अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपसे मुखातिब है। जनाब, हमारे बहुत ज़्यादा हमारे ऑडियंस की फरमाइश पर मैंने अपने चैनल के जो 5 सब्जेक्ट थे उसमें एक सब्जेक्ट का और इजाफ़ा किया मुक़दमे के नाम से, क्योंकि लोग कहते थे कि जी वो सियासत ही तो सारे फसाद की जड़ है, इस मुल्क में सियासत और सियासतदान, तो आप सियासत में बात क्यों नहीं करती हैं, जबकि हर मसला जो है वो हमारी जो लीडरशिप है, जो असम्बलियों में कानून साजी होती है, वो इनकी अपनी मर्ज़ी की होती है, इनके अपने मफादात के हवाले से होती है। अवाम के मफाद में ना तो कानून साजी कभी हो सकी है, ना अवाम से पूछ के की गई है। बस वो सो कॉल्ड अवामी नुमाइंदे जैसे तैसे करके इलेक्शन जीत के असम्बलियों में पहुंच जाते हैं और फिर वो असम्बलियों के सारे जो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस और जो उनकी मौजें हैं वो मौजें करते हैं, लेकिन अवाम की ज़िंदगी वहीं की वहीं खड़ी हुई है। अगर कोई रिलीफ लोगों को मिला है तो माफ़ कीजिएगा, मुझे मालूम है कि ये बात लोगों को शायद अच्छी न लगे, लेकिन सच्ची बात ये है कि जब भी कोई रिलीफ मिला है तो उसी दौर में मिला है जिसे आप आमरीत कहते हैं, मैं नहीं कहती। मैं आमिर का मतलब वही समझती हूँ जो इसका मतलब है, उमूर के तय करने वाले को आमिर कहते हैं। रिलीफ लोगों को मिला है अय्यूब खान के दौर में, रिलीफ लोगों को मिला है मुशर्रफ साहब के दौर में। हाँ, ज़ियाउल हक साहब का दौर काफ़ी कंट्रोवर्शियल रहा। उसकी वजह उनकी कोई बेईमानी नहीं थी, उनकी कोई और बदनीयती नहीं थी, लेकिन हाँ उनकी गलत पॉलिसीज़ थी, जिसमें सबसे गलत पॉलिसी अफ़गान महाजरीन को यहाँ बसाना पाकिस्तान में, और न सिर्फ बसाना बल्कि वो अपने साथ जो नशा आवर चीज़ें और असलहा लेकर आए थे, जो असलहे की रेलपेर अफ़गानियों के यहाँ आने से शुरू हुई, सारी दुनिया को पता चल गया, पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता चल गया। ज़ियाउल हक साहब को नहीं पता चल सका कि इस मुल्क में कितना असलहा आ चुका है, कितने लोग यहाँ अफ़गान महाजरीन जो है ना उन्होंने यहाँ पे क्या क्या गंद किया, उन्होंने कितनी नशा आवर हेरोइन और क्लैशनकॉफ, दो उनके तोहफे हैं अफ़गानियों के जो वो पाकिस्तान को देकर गए। मैं अब बहुत ज़्यादा फरमाइश है कि जी इमरान खान के बारे में आप कोई बात नहीं करती हैं, मैं उनके बारे में क्या बात करूं, वो तो अपने बारे में सारी बातें खुद ही कर चुके हैं, खुद करते रहते हैं। देखिए, जेल मैनुअल के मुताबिक जो सहूलतें मरियम और इमरान खान को मिली वही सहूलतें सारे सियासी कैदियों को मैसर होती हैं, लेकिन ये दो अफराद ऐसे हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा ड्रामा किया हुआ है। मरियम ने सबसे ज़्यादा ड्रामा किया, और अब इमरान खान साहब जो हैं वो भी कि जी वो जेल की सहूलतें बर्दाश्त कर रहे हैं। क्या सहूलतें बर्दाश्त कर रहे हैं भैया? आपको हर वो सहूलत मैसर है जो और किसी सियासतदान को मैसर नहीं आ सकी। ऐसा तो नहीं है कि खाली पीटीआई के लोग उनको मिलकर आते हैं, और लोग भी जाते हैं, और लोगों को भी इजाज़त मिलती है। खुद उनकी सगी बहनें हैं, हलीमा खातून क्यों नहीं कहती, क्यों नहीं बताती कि इमरान खान के साथ कोई जुल्म हो रहा है? उन्होंने तो नहीं बताया, उनकी दूसरी बहनों ने भी नहीं बताया, ये तो उनकी फैमिली हो गई। चलिए, उनके बहुत करीबी अजीज़, उनके वकला, ऐसा तो नहीं है कि सारे इस्टेब्लिशमेंट के पेरोल पर आ गए हों, और अगर उनकी बहनें भी इस्टेब्लिशमेंट के पेरोल पर आ गई हैं तो फिर कोई क्या कर सकता है? घर का बेदी जो है, घर का आदमी जब, लेकिन ऐसा नहीं है। ये ड्रामा मेरा ख्याल है बंद होना चाहिए। इमरान खान साहब अपनी परफॉर्मेंस बताएं कि जब वो यहाँ थे उन्होंने क्या किया। 4 साल वो जिस फौज को अब गालियां दिलवाते हैं अपने कारकुनों से, 9 मई को जो कुछ हुआ वो सबके सामने है। आप मुझे बताइए, इमरान खान साहब और उनकी बहनें और उनके चाहने वाले पाकिस्तान में, कि उनकी परफॉर्मेंस में 4 साल की सिवाय एक हेल्थ कार्ड के कोई और रिलीफ है जो आवाम को मिला? और वो भी किसको मिला? पंजाब को सिर्फ। क्यों? हर सियासतदान पंजाब को क्यों नवाजता है? चूंकि वो बड़ा सूबा है, वहां वोटर्स ज्यादा हैं। अपने वोट बैंक को बढ़ाने के लिए आप हर सहूलत पंजाब को देंगे। बलोचिस्तान, सरहद और सिंध ये उस हेल्थ कार्ड से महरूम रहे, जिसका बहुत चर्चा है कि इमरान खान ने हेल्थ कार्ड इशू करके, मुझे हमारे एक पुराने सेक्रेटरी साहब हैं, पुराने तो बहुत नहीं है, 1 साल हुआ होगा उनको रिटायर हुए हुए, जनाब अहमद नवाज सुखेरा साहब कैबिनेट सेक्रेटरी भी रहे, सारा कुछ। उन्होंने कहा कि जी इमरान खान ने, क्योंकि इमरान खान के दौर में वो कैबिनेट सेक्रेटरी भी थे, तो उन्होंने कहा कि जी हेल्थ कार्ड के लिए लोग बहुत तारीफ करते हैं। ऑफ कोर्स बहुत अच्छी बात है, उनका ये बड़ा अच्छा काम था, हमें उनके काम पे कोई एतराज़ थोड़ी है। हम तो कहते हैं बहुत अच्छा काम किया इमरान खान आपने, लेकिन खाली एक सूबे के लिए क्यों?
جواب دیں نا، ان کے چاہنے والے اور وہ جواب دیں. اب انہی کے یہاں سے لوگ ٹوٹ پھوٹ کر اگر آتے ہیں، وہ جس کو ہم اردو میں مخبر کہتے ہیں، انفارمرز جو ہیں ان کے اپنے لوگ ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے انفارمرز. میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہ میں میڈیا پر دیکھ رہی ہوں. عماد اظہر نے کیوں نئی پارٹی بنانے کا اعلان کر دیا؟ وہ تو آپ کے پالے ہوئے تھے نا. آپ کے وہ تمام لوگ جنہوں نے تحریک انصاف سے شہرت پائی. عماد اظہر کے والد گورنر رہے اظہر صاحب، ان کے اوپر کوئی داغ دھبا نہیں ہے، بڑا اچھا ان کی پرفارمنس تھی. عماد اظہر کی شہرت بھی کوئی اتنی بری نہیں ہے، بری کیا بلکہ میں کہتی ہوں اچھی شہرت کے حامل رہے ہیں عماد اظہر صاحب. لیکن عماد اظہر صاحب اب کیوں اعلان کر رہے ہیں کہ وہ اپنی الگ تحریک چلائیں گے اور اپنی الگ پارٹی بنائیں گے؟ یہ آپ ہی کے لوگ ہیں نا، یہ کسی اور پارٹی کے تو نہیں ہیں. بالکل یہی حال مریم کا ہے. ایک بالکل جاہل نااہل عورت کو اتنا بڑا صوبہ ان خاتون کو دے دیا گیا چلانے کے لیے، تو اب اسٹیبلشمنٹ نے تو نہیں دیا، اور اگر کسی نے دیا ہے، کوئی ہے ان میں سے میاں صاحب کے پیرول پر، اور وہ مریم بھی ان کو نوازتی ہیں. میں کوئی اور برا لفظ نہیں کہنا چاہتی، خالی میک اپ اور لباس پر توجہ دینے کے بجائے اور ہاتھ نچا نچا کر تقریریں کر لینے سے ملک نہیں چلتے ہیں. مریم بی بی کام کرنا پڑتا ہے، اور آپ بے نظیر بننے کی کوشش تو کبھی کیجیے گا بھی نہیں. سب جانتے ہیں کہ میرا پیپلز پارٹی سے سیاسی اور نظریاتی اختلاف انتہائی شدید ہے. انتہائی شدید ہے کہ جب مجھ پر انہوں نے مرڈر اٹیک کروایا پیپلز پارٹی کے لوگوں نے ایک ایجنسی کے ایک صاحب کے ساتھ مل کر، تو میں نے کیا کیا تھا؟ میں تو بچ گئی، چونکہ مارنے والے سے بچانے والا بہت بڑا ہوتا ہے. اس کے بعد کیا ہوا؟ محترمہ کو جب پتہ چلا، میری ان سے تقریباً 1.5 گھنٹے کی ملاقات ہے انگلینڈ میں. ایمبیسی کے سامنے ایک ہوٹل ہے، ہوٹل کالٹن ٹاور. ہم لوگ 1.5 گھنٹہ وہاں بیٹھے رہے اور انہوں نے مجھے کہا کہ مجھے مس گائیڈ کیا جاتا تھا. میں نے کہا بی بی دیکھیے، اگر آپ مس گائیڈ ہوتی ہیں، یو آر چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری، تو پھر ملک کیسے چلے گا؟ آپ مس گائیڈ ہو گئیں. اگر آپ سے کوئی کہتا کہ جی بلاول کو کنویں میں پھینک دیں، آپ پھینک دیتی نہیں، چونکہ وہ آپ کی اولاد ہے. کیوں پھینکیں گی آپ بھائی؟ چونکہ میں کسی اور کی اولاد تھی. میرے ساتھ جو کچھ ہوا، میری نوکری گئی، میری ڈسمسل ہوئی پیپلز پارٹی کے بے شرم لوگوں کے کہنے سے، بے غیرت لوگوں کے کہنے سے، جو یہی لوگ مخبر ہوتے ہیں. یہ جو آپ کے بہت ہی وفادار ساتھی رہے ہیں بی بی کے، پیپلز پارٹی والوں کے، یہی پھر آگے مخبر اور انفارمر ہوتے ہیں، اور یہی کام یہ کرتے ہیں. یہ آپ کی انہوں نے کہا کہ ہاں مجھے معلوم ہے میرے لوگ جو ہیں نا وہ سمجھتے ہیں میں اس طرح کی چیزوں سے خوش ہو جاؤں گی. وہ غلطی پر ہیں، لیکن میں کیا کروں، میری مجبوری ہے. مجھے اپنے والد کی پالیسیز ہی کو لے کر چلنا ہے. تو بی بی اگر آپ کی والد کی پالیسیز غلط تھیں، اس سے انسانی حقوق جو ہیں وہ پامال ہوئے ہیں، کراچی کے خاص طور پر، لیکن ہم کس سے گلہ کریں؟ کس سے گلہ کریں؟ کراچی کی جماعت بنی، اس نے کیا کیا کراچی کے لوگوں کے لیے؟ کبھی اسمبلیوں میں انہوں نے وہ ایشوز ریز کیے ایم کیو ایم نے، جن کے مینیفیسٹو میں پہلی چیز کوٹا سسٹم، اور اب کوٹا تو ویسے بھی ختم ہو چکا ہے عملی طور پر. کوٹے کا تو اب کہیں دور دور پتہ نہیں ہے، اس لیے کہ 100% جو نوکریاں ہیں وہ سندھی بولنے والوں کے پاس ہیں، وہ کراچی کے اردو بولنے والوں کے پاس نہیں ہے. معاف کیجیے گا، پھر بھی آپ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ. میں ایم کیو ایم کے لوگوں سے مخاطب ہوں، ان کے جو بڑے رہنما ہیں فاروق ستار صاحب ہیں، دوسرے لوگ ہیں، مصطفیٰ کمال صاحب بھی شامل ہو گئے. آپ بھی تو ٹوٹے، آپ کی بھی تو 2 پارٹیاں بنی، لیکن اب آپ پھر سب ایک ہو گئے ہیں. لیکن کسی ایک نقطے پر متفق ہوتے تو خوشی ہوتی کہ آپ کوئی کام کرنے نکلے ہیں کراچی کے لیے. آپ نے کراچی کے لیے تو کچھ نہیں کیا. مصطفیٰ کمال صاحب، فاروق ستار صاحب اور دوسرے جو رہنما ہیں جو آگے ہیں. میں الطاف صاحب کی بات اس لیے نہیں کرتی کہ ان کے پاس بہت اچھا بہانہ ہے کہ بھائی میں تو ویسے ہی آؤٹ ہوں، میں تو بس ایک نام کا لیڈر ہوں. بھائی آپ نام کے لیڈر ضرور ہیں، لیکن آپ کا صرف ٹیلی فونک خطاب ہی تو بند ہوا ہے. پالیسیز تو آپ کی چل رہی ہیں نا، تو ان پالیسیز میں کراچی کے لوگوں کے حقوق کے حوالے سے آپ نے کیا انسٹرکشنز دیں ایم کیو ایم کو؟ اسٹیبلشمنٹ تو آپ کو منع نہیں کر رہی کہ آپ اسمبلیوں سے آؤٹ ہو جائیں. اسٹیبلشمنٹ نے تو نہیں کہا نا کہ آپ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیاں چھوڑ دیں. آپ خود بیٹھے ہوئے ہیں اسمبلیوں میں، چونکہ آپ کو مزے لگ گئے ہیں اقتدار کے.
تو یا تو آپ اقتدار کے مزے لوٹ لیں یا کراچی کے لیے وہ کام کر لیں جن کی وجہ سے آپ نے یہ بنائی تھی MQM۔ لاسٹ الیکشن جو ہوا ہے، ہر آدمی کو پتا ہے کہ آپ کے ڈبے بھروائے گئے ہیں، آپ کو ووٹ نہیں ملا کراچی سے۔ ہر آدمی کو پتا ہے، جو اسٹیبلشمنٹ سے قریب ہے، جو الیکشن کمیشن سے قریب ہے۔ میں تو خود الیکشن کمیشن کی امپلائی رہی ہوں 22 سال تک۔ ہر آدمی کو پتا ہے کہ MQM کو جتوانے کے لیے اس کے ڈبے بھروائے گئے، لوگوں نے ووٹ نہیں دیا MQM کو، وہ ووٹ جو ان کو ملنا چاہیے تھا وہ نہیں ملا۔ یہ بات آپ کو بھی پتا ہے، بہت اچھی طرح پتا ہے۔ تو اس سے بھی آپ کو سمجھ میں نہیں آئی کہ اب آپ کراچی کی رہنمائی کے، کراچی کے رہنما بننے کے لائق نہیں رہے آپ لوگ۔ آپ نے اسی عطار کے لوڈے سے دوا لینے آپ سندھ اسمبلی میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، آپ قومی اسمبلی میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، جو سب سے گھٹیا اور ذلیل کام کرنے والی پارٹی، کراچی کے حقوق کو تباہ کرنے والی، وہ بھٹو، اس کا ظلم اور جبر آج تک زندہ ہے۔ جب یہ کہتے ہیں نا آج بھی بھٹو زندہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے دوسرا کہ دیکھ لو ہمارا ظلم اور ہمارا جبر ابھی تک زندہ ہے، کر لو جو کرنا ہے تم، چونکہ تم خود ہی بکے ہوئے ہو تو تم کیا ہمارے مسائل حل کرو گے۔ اصل مطلب یہ ہے اس نعرے کا، بھٹو زندہ ہے، زندہ رہے گا بھٹو، اس کا ظلم اور اس کا جبر زندہ رہے گا۔